ਚਿੜੀਆਂ ਕਿ ਨਹੀਂ ਆਈ ਸਾਨੂੰ ਭਾਈ ਉਹ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਦੀ ਟਿੱਕਾ ਵਾ ਗਈ السلام علیکم کیا حال ہے دکان بند کیتی جے اسی تے ہارویسٹنگ دے تے مووی بنا رہے ہاں سیزن ہے نا او ٹھیک ٹھاک ہو سارے ماشاءاللہ آئے دیو ماشاءاللہ صحیح گندم ہوئی تھوڑی ہاں بڑی تیز چل رہی ہے نہیں میں دس جتنے وہ نہیں اس جگہ بنا رہا کس کٹنا کس طرح لوکاں نے تو بڑے بندے لائے ہوتے ہیں ماشاء اللہ آپ ہی خود کر لیں چاچا جی بھی ہے نا اج کل دکان کا بھی سلسلہ جو ہے بند ہو گیا سر نصر جڑے ہیں نا انہوں کی فیملی کتنے ہوتی ہے بچے تو نہ جوان ہو گئے ہو گئے ماشاء اللہ بڑی دیتا سانو ਪਰੀਆਂ ਬਣਾ ਕੇ ਛੰਡੋਗੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਬੜਾ ਟਫ ਜਵਾਬ ਪਿਆ ਜੀ ਸਨਸੈਟ ਹੋ ਰਿਹਾ
Thank you.
دانے جو ہیں اس مشین کے اندر جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، جو گندم ہے اس مشین کے اندر ہے، باقی اس کا جو ویسٹیج ہے وہ یہ ہے، یہ گائے بھینسوں کے بعد میں چارہ ڈالا جائے گا۔